بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اکرام گلیکسی چینل کے ساتھ حاضر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آج ہم آپ کو لے چلتے ہیں آرٹس کونسل آف پاکستان جہاں پر بہترین آرٹس کا اہتمام ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اگر آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ دبا دیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے درمیان پریزیڈنٹ کے چیف کوآرڈینیٹر جناب اقبال لطیف صاحب، بہت سینئر پروڈیوسر صاحب، گورنمنٹ پارٹی کے رکن یہاں موجود ہیں، میں ان کو بھی خوش آمدید کہوں گا. اور شاہد علی صاحب، ہم جميع في
اے اجل سے
كتنا حزين كتنا بلا ہر شخص کی گردن پہ احسان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد ہر شخص کی گردن پہ احسان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد ممکن نہیں مجھ سے ہو بیان شان محمد جبریل امین رہنے دے دربان محمد ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا لیکن اب جی مشعل قرآن محمد امت میں ابو بکر سا ثانی نہیں کوئی پاس تصب کر دیا قربان محمد ہر شخص کی گردن پہ ہے احسان محمد آتا ہے فیضان محمد اسلام کی عظمت کو مرنے نے بڑھایا اسلام کی عظمت کو عمر نے بڑھایا ہر ملک میں پھیلا دیا فرمان محمد عثمان نے ارشاد نبی سامنے رکھا عثمان نے ارشاد نبی سامنے رکھا سی چاہ لو دیکھے جو بستان محمد حیدر کی شجاعت ہو یا حمزہ کی شہادت دونوں میں نظر آئی ہمیں شان محمد ہر شخص کی گردن پہ ہے احسان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد تائے سپائی صاحب سے میں مکمل سوچ کے ہوا ہے لکھا ہے
لیکن جب بات آئی ان عبادتوں کی جو محمد الرسول اللہ پر مبنی تھی اس نے نہیں کی تو قرآن پاک میں اس کے لئے وعید آئی فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا کہ ایسے لوگوں کے لئے دنیا میں شدید ذلت و رسوائی وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ کہ ایسے لوگوں کے لئے قیامت کے لئے دردناک عذاب تیار کیا گیا وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ کیونکہ اللہ رب العالمین دلوں جب اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ایمان کے اوپر ہمارے آپ کو بنایا ہے تو لا الہ الا اللہ دین کی بنیاد ہے اور محمد رسول اللہ دین کی چھت ہے وہ لوگ
جو آدھے قرآن پر عمل کریں گے اور آدھے قرآن پر عمل نہیں کریں گے، ایمان صالح تو کریں گے لیکن لوگوں تک ان کا حق نہیں پہنچائیں گے اور اپنے حق پہ صبر نہیں کریں گے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، اصل ہے عصر کے وہ لوگ خسارے میں، ماں سوائے ان لوگوں کا تو حقوق اللہ کی معافی تو ہو سکتی ہے، حقوق عباد کی معافی نہیں ہو سکتی۔ ایسا نہ ہو کہ آپ نے اگر اپنی بہن کا وراثت میں حصہ نہیں لیا اور وہ آپ کے سینے کے اوپر کھڑی ہو گئی تو اس نفسہ نفسی میں آپ کو کوئی نہیں بچا سکتا، آپ نے کسی سے معاملہ کیا اور اس تک اس کا حق ادا نہیں کیا تو آپ یقین جانیے قیامت کے دن اس کی آپ کی بخشش نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا اعدلوا هو اقرب للتقوى، عدل کرو کہ وہ تقوی کے قریب لے جاتا ہے۔ جب اللہ قرآن مجید فرقان حمید میں ہم سے اور آپ سے عدل کی بات کرتے ہیں تو جب اللہ کا دربار لگا ہوگا تو اللہ کے دربار کے اندر عدل کیوں نہیں ہوگا؟ حلال کھانے والے سیدھی طرف اور حرام کھانے، اگر ہم اور آپ یہ کام ٹھیک ٹھیک کر لیں تو کوئی شک نہیں کہ ہمارا اور آپ کی دنیا اور آخرت اللہ رب العالمین سنبھال سکتے ہیں۔ اسی بات کے ساتھ دعا کرتے ہیں، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین والحمد للہ رب العالمین، اللهم بارك وسلم وصل عليه، اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذو الجلال والاكرام، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره، حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، وقنا عذاب القرض، وقنا عذاب المرض، وقنا عذاب البلاء، وقنا عذاب الوباء، وقنا عذاب الميزان، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين، إله العالمين سب کا یہاں حاضر ہونا قبول منظور فرما لیجیے، جس کاز کے لیے یہ پروگرام رکھا گیا ہے اس کو اللہ قبول منظور فرما لیجیے، اللہ رمضان شریف میں جو ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی اللہ قبول منظور فرما لیجیے، اللہ آنے والا ہر پل ہر وقت میرے رب العالمین عبادتوں کی طرف لے جانے کی توفیق عطا فرما لیجیے، جو چند پل اللہ رمضان شریف کے رہ گئے اس میں ہماری مغفرت فرما دیجیے، اللہ آخری عشرہ ہے جہنم سے خلاصی والا عشرہ ہے، الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کی جہنم سے خلاصی فرما دیجیے، اللہ جو مغفرت والا عشرہ گزر گیا اس عشرے کے طفیل اللہ ہم سب کی مغفرت گنبدِ خضرا کی ٹھہر گئی۔
اے خادم کفے پائے دوربیو ابھی اے قریشی لقب و ہاشمیو مطلبی میں بہرحال آپ تمام حضرات کا دین کا آپ تمام آپ تشریف لائیں یہاں پر اور میری طرف سے بھی اور جی آگے بندی صاحبہ کو گفٹ آپ دیں گے جی بالکل جلدی آئیے آئیے عالیہ بندی صاحبہ بہت ہمارے میں شکر گزار ہوں حضرت بخاری صاحب کی جن کی کمیٹی کے تحت آپ نے یہ سعادت سمیٹی کہ ان کی کمیٹی کے تحت یہ پروگرام ہوا تعمیر آبائی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں جناب طارق رحمانی اکرم علی یہ سارے ہمارے دوست ہیں کہ جو سب یہاں آئے اور آپ قاضی صاحب کو تو آپ نے دیکھا ہی ماشاءاللہ ان کی ساری صلاحیتوں کے ساتھ کہ جس طرح سے انہوں نے اپنی صلاحیتوں کا یہاں مظاہرہ کیا اور نفیس غوری صاحب اپنا عزیز الدین خاکی صاحب عزیز الدین خاکی صاحب ہیں سب سے پہلے ویسے تو یہ دوری ہے لیکن یہ ہم ان کو خاکی سمجھتے ہیں تو اس لیے یہ خاکی ہیں عزیز الدین خاکی صاحب ہیں طاہر سلطانی بھائی ہیں ہمارے مطلب ایک ایک کر کے لو بھائی یہ بتا ہے سب کے لیے موجود جی میں ادھر جاؤں نہیں میں ادھر جاؤں یہاں سے تعمیر آبائی صاحب ہمارے طاہر سلطانی صاحب کو جناب عزیز الدین خاکی صاحب کو گلدستے پیش کر رہے ہیں طارق رحمانی صاحب یہ ضرور لے جائیے یہ آپ ہماری بھابھی صاحبہ کو دیجیے گا یہ پھولوں کا تحفہ ہے ٹھیک ہے نا جی اور لے آؤ بھائی نفیس اپنا واسی صاحب جناب بہت بہت شکریہ آپ کا تشریف لائے پہلی مرتبہ آرٹس کونسل میں آپ سے ملاقات ہو رہی ہے حاضر ہوتے رہا کریں ہم بڑی خوشی ہوگی ہمیں نفیس صاحب آپ بھی آ جائیے اکرم صاحب تو اور جہاں یہ ہماری شہلا میں تشریف لائی ہیں ہماری آرٹس کونسل کی بڑی سینئر ممبر ہیں اور بڑی الماس کو دیجیے بھائی دیکھیے الماس آ جائیں عائشہ اگر کسی کے نام میں غلطی ہو تو ذرا معذرت چاہتا ہوں جی اور نفیس عالیہ والی کو تو دے دیا بھائی اور عائشہ صدیقی کون ہے اچھا آپ ہیں ماشاء اللہ ارے بھائی آئی ایم سوری بالکل بڑی معذرت چاہتا ہوں خواتین کی طرف غور سے دیکھتا نہیں میں اس لیے یاد نہیں رہتی شہلا کو دینا ہے تم تو لے کر آئی ہو عائشہ کو دے دو عائشہ کو لے کر عائشہ سے دیدی کو جی ہاں اچھا اچھا بھائی جاوید صدیقی صاحب کے ہمارے ماشاء اللہ ابھی یاد آ گیا بھائی ماشاء اللہ جی جی اور بھائی نفیس اور کچھ نفیس سوری بس تو اب آپ بہت بہت شکریہ ایک مرتبہ پھر ہم عزیز الدین خاکی صاحب آپ کا بڑے بڑے دباد میری خوش قسمتی میں آپ ہیں ہم سب صحت مند رہیں اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا رب العالمین یہ میں بتا دوں آپ کو کہ کھانا اور دیگر سامان بہت وافر مقدار میں موجود ہے کسی قسم کی لوٹ مار کی اور جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے سب کو بالکل ملے گا ان شاء اللہ اس کے ساتھ ہی افطار کا وقت ہو گیا ہے افطار افطار کے بعد کھانے کا پروگرام ہے امید ہے آپ کا ہمارے لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کے دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو ملتی رہے